वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, अज़ीज़ दोस्तों, हमारी नशिस्त जो आखिरी हुई थी उसमें नमाज के मुतालिक काफ़ी सारी बातें आई। 3-4 जुम्मे नमाज़ों के मुतालिक, इस्तिंजे के मुतालिक, वज़ू के मुतालिक। फिर नमाज में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा एहतिमाम के साथ नमाज के अंदर चंद चीज़ों का बहुत ख़ास से ज़िक्र किया है, जिसकी रियायत करना बचपन से लेकर मौत तक ज़रूरी है। उसमें एक रियायत जो नमाज में की जाती है वो ये है कि आज़ा का इस्तेमाल नमाज के अंदर कैसा हो। जैसे जब आदमी नमाज शुरू करता है तो हाथ कैसे उठाएगा, कानों तक कैसे ले जाएगा, फिर एक हाथ को दूसरे हाथ के ऊपर कैसे रखेगा, इसी तरह घुटनों के ऊपर रुकू के अंदर हाथों को कैसे रखेगा, कमर को कैसे झुकाएगा, गर्दन को रुकू में झुकाएगा नहीं झुकाएगा, गर्दन को रुकू में कैसे रखेगा। तो ये नमाज के अरकान में आज़ा का इस्तेमाल, इसका हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत एहतिमाम फरमाया। इसमें डांटा भी है और इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत नागवारियों का भी इजहार किया है कि जिन लोगों ने आपकी बात नहीं मानी तो आपने फरमाया जो सजदे के अंदर दोनों हाथों को बिछाता है इसकी ये शक्ल कुत्ते की शक्ल जैसी है। जो रुकू के अंदर अपनी गर्दन को सीधा नहीं रखता और गर्दन को यूं झुका लेता है तो कहा ये गधे जैसा है। जो आदमी सजदे के अंदर एकदम सजदा करके यूं उठता है और सुकून से सजदा नहीं करता और जलसे में आराम से नहीं बैठता, तो आपने ये फरमाया है इसकी ये हरकत मुर्गे जैसी है। ये मुर्गे तुम मुर्गे जैसे ठोंगे और चोंच मत मारा करो, कौवे जैसे चोंच मत मारा करो। इसी तरह आपने देखा होगा बाज़ फ़िरक़े वाले लोग वो बहुत ज़्यादा हाथों को हिलाते हैं, यानी नमाज में खड़े होंगे तो यूँ करते होंगे बार बार। तो इसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा बाज़ लोगों को तो आपने फरमाया क्या हुआ तुम्हें कि तुम तो अब नमाज़ों के अंदर हाथों को ऐसे उठाते हो जैसे कि सरकश घोड़े अपने दुमों को उठाते हैं, अपने दुम को बार बार मारते हैं, तुम तो ये करते हो। तो ये इसमें आपने उम्मत को किस पर लेके आए कि तकबीर उला से लेकर के हाथ के उठाए जाने से लेकर के अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तक उम्मत नबी की पैरवी करे। और ये नहीं फरमाया सल्लू कमा उसल्ली, जैसे मैं नमाज़ पढ़ता हूँ वैसे पढ़ो, ये नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जैसे तुम मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखते हो वैसे नमाज़ पढ़ा करो। देख करके नमाज़ पढ़ो, नमाज देख करके सीखा करो। इसी वजह से अहादीस मुबारक में ये बात आती है कि सुन्नतें घरों में पढ़ा करो, वज़ू घरों में किया करो। तुम्हारे ये छोटे छोटे बच्चे तुम्हें देखेंगे कि वज़ू हो रहा है तो तुम्हें वज़ू करते हुए देखेंगे, तुमसे वज़ू सीखेंगे। तुम्हारे पोते, तुम्हारे नवासे, तुम्हारी बच्चियां तुम्हें वज़ू करता हुआ देखेगी तो तुमसे वज़ू सीखेगी। तुम नमाज घर में पढ़ोगे तो वो तुमसे नमाज सीखेंगे कि भाई ये कोई अमल है जो हमारे बड़े करते हैं। इस वजह से हुक्म है कि ये चीज़ें घरों में किया करो ताकि ये बच्चे भी तुमसे अमल को सीखा करें। तो सर से लेकर पैर तक यानी अल्लाहु अकबर से लेकर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तक कुछ मोटी मोटी बातें वो आप हज़रात की खिदमत में आ चुकी हैं। जल्दबाजी से बहुत सख्ती से मना किया है। आज तो वक्त नहीं है किसी के पास कि वो सुकून की वाली नमाज़ पढ़े। अगर मुसलमानों ने अपनी नमाज सही कर ली और नमाज पुरसुकून कर ली, उनके सारे काम नमाज की बरकत से अल्लाह बना देंगे। ये बात सिर्फ उड़ाई हुई बात नहीं है, ये बात अहादीस मुबारका से साबित बात है।
یہ جو پرسکون نماز ہے، جو غیر سکون والی نماز ہے، اس کو ہمارے نبی نے چور سے تعبیر کی، آدمی چور ہے۔ اور جو بے سکونی والی نماز ہے، ایسی نماز جو بے دردی کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، تو کہا کہ وہ نماز ایسی ہے کہ جو کالے کپڑے میں لپیٹ کر کے نمازی کے منہ پر مار دی جاتی ہے، اور یہ نماز اس نمازی کو بد دعا دیتی ہے۔ بے دردی والی نماز کہ پتہ ہی نہیں ہے اس کو، بس اللہ اکبر، اس کے بعد آگے کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ، ہمارا چونکہ مشکات شریف میں یہی بیان چل رہا ہے، مجھے آج یہ بات کرنی نہیں تھی، مجھے دوسری بات کرنی ہے، وہ بھی انشاءاللہ بھی آ جائے گی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، کان قراءۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حرفاً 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 کلمتاً مفسرتاً مفسرتاً۔ اماں جان فرماتی ہیں ہمارے نبی کی جو نماز کا، میں رات کو حضور کو دیکھتی تھی کہ وہ نماز پڑھتے تھے، فرماتی ہیں اللہ کے رسول مد کا بھی خیال رکھتے تھے، وقف کا بھی خیال رکھتے تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین۔ اماں جان فرماتی ہیں بسم اللہ پہ یہ جو کھڑے زبر ہیں، اللہ کے رسول اس کو بھی کھینچتے تھے، اور الحمد للہ میں جو کھڑے زبر ہیں اس کو بھی کھینچتے تھے، اور رب العالمین پر وقف کرتے تھے، الرحمن الرحیم چپ ہو جاتے تھے، پھر اس کے بعد مالک یوم الدین۔ تو میں جب اللہ کے رسول کا قرآن سنتی تھی تہجد کے وقت میں، تو اللہ کے رسول الگ الگ حروف کو ادا کرتے تھے، الگ الگ حروف کو ادا کرتے تھے۔ یہی حال آپ کا فرض نماز میں بھی تھا۔ تو اس کا اگر ہم جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس بات کو سن رہے ہیں، ہم اگر اپنی نماز کو پرسکون بنائیں، وضو ہمارا پرسکون ہو، چالو وضو نہ ہو، آپ بیٹھے میں بس چند سیکنڈ میں وضو کر کے آتا ہوں۔ ہمارے ایک جگہ تشکیل تھی، ہمارے یہاں کراچی کے ایک ساتھی ہمارے ساتھ تھے، تو وہ وضو کا مذاکرہ چل رہا تھا، تو فرمانے لگے، ہمارے ایک استاد تھے بنوری ٹاؤن کے، حدیث کے بڑے استاد تھے، عبدالحلیم چشتی صاحب، ہندوستان کے دارالعلوم دیوبند کے پڑھے ہوئے تھے، ابھی حال میں انتقال ہوا ہے رحمۃ اللہ علیہ۔ فرمانے لگے وہ ہمارے ساتھی کہ چشتی صاحب وضو کر رہے تھے، کہ جتنی دیر میں ہمارے 5-6 لوگ وضو کر لیتے ہیں، چشتی صاحب کا اتنی دیر میں صرف سر کا مسح ہوتا تھا۔ اتنے آرام سے چشتی صاحب کہا یہاں ہاتھ رکھتے تھے، پھر آرام سے ہاتھ کو جوڑتے ہوئے پیچھے لے جاتے تھے، پھر جڑتے ہوئے وہ آگے لاتے تھے، پھر اسی طرح یہ انگلیاں دونوں کانوں میں ڈال کر کے اچھے طریقے سے کانوں کا مسح کرتے تھے، ہاتھوں کی انگلیوں کا خلال کرتے تھے، کہ وہ اتنا آرام سے ہوتا تھا جتنی دیر میں ہمارے 4-5 لوگ وضو کر لیں۔ تو اطمینان والا وضو، جس آدمی کو نماز کا غم ہو اس کا استنجا صحیح ہوگا، اس کی پاکی صحیح ہوگی، وہ چالو استنجا نہیں کرے گا، جلدی جلدی پیشاب کیا اور پانی ڈالا اور بس لمحے میں اس نے وضو کیا، آ کر کے نماز پڑھی اور چلو جی دکان میں جلدی ہے جی، نہیں، آرام سے وہ استنجا کرے گا، پھر آرام سے وضو مسواک والا وضو کرے گا، پرسکون نماز پڑھے گا۔ ہم سب نیت کریں اس کی۔ اگر نماز آدمی کی ٹھیک ہو گئی، نماز ٹھیک ہو گئی۔ میں آپ کو ایک قصہ سناؤں، حضرت مولانا یوسف صاحب تھے یا مولانا الیاس صاحب تھے، خادم نے آ کر کے، اس زمانے میں چینک کپ یہ والی چیزیں آج بھی بعض علاقوں میں ہوتی ہے کہ بھئی وہ چائے رکھ لی انہوں نے، اب وہ چینک کپ جو ہے نا وہ رکھنے میں تھوڑے سے ہل گئے، تو وہ کپ بھی تھوڑے سے ادھر ادھر ہو گئے، چینک بھی ادھر ادھر ہوا، آوازیں آ گئی۔ تو حضرت نے فرمایا اگر اس کی نماز صحیح ہوتی، اگر اس کی نماز صحیح ہوتی تو اس کو کپ رکھنے کا سلیقہ آتا۔ نماز اور کپ کا کیا جوڑ ہے؟ نہیں، بہت جوڑ ہے۔ جس آدمی کو خدا کے سامنے کھڑا ہونا آتا ہے وہ آدمی دنیا کے کام بھی صحیح کرے گا۔ جس کو خدا کے سامنے کھڑا ہونا نہیں آتا اس کے سارے کام ایسے ہی ہوں گے، وہ صبح سے نکلے گا رات تک بس ہر جگہ ٹھوکری کھاتا رہے گا۔ اور جو آدمی خدا کے سامنے کھڑے ہونے کا جس کو ڈھنگ آئے گا، پرسکون نماز پڑھے گا، اس کے کام بنتے چلے جائیں گے۔ تو میری بیان کی پہلی بات کیا، ہمارے نبی نے نماز پر کیا کیا محنتیں کی، صرف ایک بات بیان ہوئی اس وقت کہ ہاتھ کیسے اٹھانے ہیں، باندھنے کیسے ہیں،
यूं सीना कैसे रखना है, सर झुका के खड़ा होना है या तान के खड़ा होना है, कैसे खड़ा होना, ये नमाज की ज़ाहिरी शक्ल, इस पर सिर्फ मेरे एक बयान काफ़ी नहीं है इसके लिए, ये बहुत ज़्यादा मश्क की ज़रूरत है इसकी। इस पर मैं आपकी खिदमत में एक बात पेश करूं। हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुम ने एक मजलिस में नमाज का जिक्र किया तो लोगों ने इसरार किया कि हज़रत इसको मुरत्तब फरमा लें। छोटा सा एक रिसाला है, चंद सफ़ात पर मुश्तमिल है। हम एतिकाफ़ में अपने साथियों के साथ मुज़ाकरा करते हैं तो वो किताब हदिये में देते हैं, छोटी सी 10-15 रुपये उस किताब का हदिया है, और किताब का नाम है नमाजें सुन्नत के मुताबिक पढ़ें। नमाजें सुन्नत के मुताबिक पढ़े। उसमें खड़े होने से अल्लाहु अकबर से लेकर अस्सलामु अलैकुम तक पूरी नमाज का तरीक़ा हज़रत ने लिखा है, तो उसको देख करके बार बार पढ़ा जाए और अपने को उसके मुताबिक ठीक किया जाए, ताकि हमारी नमाज, कोई हमसे सवाल करे आपने नमाज सीखी? हाँ भाई सीखी है भाई, जुम्मे में इमाम साहब ने हमें सिखाई है नमाज, और हमने ये किताब ली है, और किताब को देख देख करके रोज़ाना हम इसको थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं, एक एक सफ़ा, उसके मुताबिक अपनी नमाज को ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो क्या होगा, मरते दम तक ये जो ज़ाहिरी नक्शा है नमाज का, ये हमारा ठीक हो जाएगा। फिर नमाज के अंदर दूसरी मेहनत, दूसरी चीज़ वो क्या है, वो ये है कि मैं जो पढ़ रहा हूँ वो मैं तजवीद के मुताबिक पढ़ रहा हूँ या नहीं। सुबहान अल्लाहु अकबर यहाँ से लेकर के सलाम तक जो पढ़ा जाता है, फातिहा पढ़ी जाती है, सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ा जाता है, अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है, सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ा जाता है, समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द ये पढ़ा जाता है, सुबहान रब्बियल आला पढ़ा जाता है, अत्तहियात पढ़ी जाती है, दुरूद इब्राहीमी पढ़ी जाती है, उसके बाद दुआ पढ़ी जाती है, उसके बाद सलाम है कि सलाम कैसे फेरेंगे। फिर हम मुसलमान हैं, वितर पढ़ते हैं, तो वितर के अंदर तीसरी रकात में दुआए क़ुनूत पढ़ते हैं। फातिहा है मेरी वलज़्ज़ालीन आमीन तक, उसके साथ सूरतें हैं। हाँ, बस 2 सूरतें मैंने याद की हैं, इन्ना अतैना कल कौसर, कुल हुवल्लाहु अहद, बचपन से वही याद है, अभी 60 साल की उम्र है, वही 2 सूरतें चल रही हैं। ऐसा ना करें, थोड़ा सा सूरतों में बढ़ जाएं, आखिरी सूरतें कोशिश करें कि ये 10 सूरतें याद हो जाएं। इससे पहले वैलुल लिकुल्लि हुमज़ा है, वो है, वल असर है, अलहाकुमुत तकासुर है, अलकारिआ है, वल आदियात है, इदा जुल्जिलत है। यहाँ से ये छोटी सूरतें शुरू होती हैं, पीछे 4 सूरतें और हैं, इन्ना अंज़लनाहु है, वत्तीनी वज़्ज़ैतून है, अलम नशरह है, वज़्ज़ुहा है। तो ये सूरतें छोटी सूरतें कहलाती हैं। ये सूरतें हमारे साथियों को याद हों और नमाज के अंदर इसको पढ़ें। वो तो नमाज के अंदर अल्लाहु अकबर से लेकर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तक इसमें शर्माएं बिल्कुल नहीं। अल्लाह का फ़ज़ल है, कुर्रा हज़रात हैं, उलमाए किराम हैं, कदम कदम पे हैं, कदम कदम पे उलमाए किराम, यानी जितने हुफ़ाज़े किराम, जितने उलमाए किराम कराची में हैं और पाकिस्तान के अंदर है, पूरी दुनिया में नहीं है। और जिस अंदाज से यहाँ मेहनत है मदारिस के अंदर, उस अंदाज से नहीं है। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इन 3 ममालिक के अलावा बाकी दुनिया के अंदर ऐसी मेहनत जो इन 3 ममालिक में है वो नहीं है पूरी दुनिया में। तो इसलिए अपनी नमाज किसी कारी साहब को, ये भाई मेरी नमाज सुनो, जुम्मे में इमाम साहब ने बताया था, आप मेरी नमाज सुन ले, और इसमें शर्माएं बिल्कुल नहीं। अगर गलतियाँ निकल आती हैं, आप उनको कहें मुझे आप सफ़ा ले लें, कलम ले लें, कोई गलती हो आप मेरी इस कागज़ पे लिख दें, मैं उसकी इस्लाह करूँगा, ताकि मेरी नमाज अल्लाह के रसूल की नमाज के मुताबिक हो जाए। तो दूसरी बात ये हुई कि नमाज में मेरा तलफ़्फ़ुज़ कैसा है, इसलिए कि तलफ़्फ़ुज़ की तब्दीली से तर्जुमा बदल जाता है। तलफ़्फ़ुज़ की, जैसे सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, तो ता के बजाय तू पढ़ लिया तो तर्जुमा गया, और ता के बजाय ती पढ़ लिया तो तर्जुमा गया, और कौफ के बजाय काफ पढ़ लिया तो तर्जुमा खराब। कल्बुन दिल को कहते हैं, और कल्बुन कुत्ते को कहते हैं, कितना तर्जुमा अलग हो जाता है।
तर्जुमा। इसी तरह कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु, ला को खींचेंगे, और अगर ला को नहीं खींचा आपने और आपने कहा ला अअबुदु मा ताबुदून, तो तर्जुमा पहले का तर्जुमा, जब ला को खींचेंगे तो तर्जुमा ये होगा, ए काफिरो तुम जिन बुतों की इबादत करते हो मैं नहीं करता हूं। और अगर ला को नहीं खींचेंगे तो तर्जुमा क्या होगा, ए काफिरो जिन बुतों की तुम इबादत करते हो मैं जरूर उनकी इबादत करता हूं। अब कितना फर्क हो गया, मैं नहीं करता हूं मैं जरूर करता हूं। और ये जरूर क्यों है, इसलिए कि लाम जब सिर्फ जबर के साथ हो तो ताकीद के लिए आता है, और लाम जब अलिफ के साथ हो तो नफी के लिए आता है। तो ये चीजें क्या हैं, ये चीजें हमें कारी साहब बताएंगे। और भाई थोड़ा सा आप मेरी नमाज सुन लें, ज़रा थोड़ी सी मेरी नमाज आप सुन लें। तो दूसरी बात यह है कि मेरी नमाज जो मैंने बचपन में सीखी है, अब मेरी उम्र बड़ी हो गई है और मुझे पता है कि मैं सही कुरान नहीं पढ़ता हूँ, तो मेरी पूरे मजमे से दरख्वास्त है, ये दूसरी चीज़ पर भी ये दोनों मेहनतें ज़रूरी हैं, पहली वाली भी दूसरी वाली भी। और तीसरी और आखिरी मेहनत कौन सी है, तीसरी और आखिरी मेहनत, इसका ताल्लुक रूहानियत के साथ है कि मेरे दिल में मेरे रब के साथ मेरे दिल का क्या ताल्लुक है, मेरे रब के साथ मेरे दिल का क्या ताल्लुक है। क्या मतलब इसका कि अल्लाहु अकबर से लेकर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह तक इधर उधर का कोई ख्याल नहीं आया, और मैं अपने आप को क्या समझता हूँ कि मैं अल्लाह के दरबार में खड़ा हूँ, और अल्लाह का दरबार बड़ा दरबार है, और अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह से बढ़कर कोई नहीं है। ये क्या चीज़ है, इसको हमारी अरबी के अंदर इसको ताबीर करते हैं खुशू और खुजू के साथ, शीन और ज़ाद के साथ। ज़ाद इसका ताल्लुक किसके साथ है, आज़ा के सुकून के साथ है, और शीन के साथ इसका ताल्लुक है दिल के सुकून के साथ। इसका दिल खुशू और खुजू सुना होगा आपने, लेकिन इसका मफहूम क्या है, खज़ा ज़ात के साथ, इसका ताल्लुक आज़ा के सुकून के साथ। नमाज के अंदर आप देख रहे थे, आप तो एक छोटी छोटी बातों की तरबियत फरमाते थे। आपने देखा एक आदमी नमाज में खड़ा है, कभी दाढ़ी कभी नाक, कभी खारिश नहीं भी है फिर भी खारिश, सब कभी कहाँ। तो आपने देखा तो आपने अपने साथियों को कहा, इस आदमी के दिल में अगर सुकून होता तो इसके आज़ा को भी सुकून होता। चूंकि इसके दिल में सुकून नहीं है इसलिए इसके आज़ा में सुकून नहीं है। तो ये तीसरी मेहनत ये भी ज़रूरी है, लेकिन अगर ये न भी हो नमाज फिर भी हो जाएगी, लेकिन नमाज फुसफुसी होगी, बेजान होगी। आप कहें कि मैं 2 रकात पढ़ूं और मेरा रब मेरे गुनाहों की बख्शिश करे, और आप कहें कि मैं 2 रकात पढ़ूं और मैं हाथ उठाऊं और मेरे रब मेरे सारी दुआओं को कबूल करें, उसका ताल्लुक ध्यान के साथ है। और नमाज में ध्यान किसको मिलेगा, जिसको अल्लाह की याद में ध्यान मिलेगा। इसलिए अकेले में बैठ करके थोड़ा सा सर झुका करके अत्तहियात की शक्ल में बैठ करके थोड़ा सा तीसरा कलमा दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार ऐसे अंदाज से कि आपके कान सुने और पुरसुकून अंदाज में पढ़े। मैं आपको तादाद का मुकल्लफ नहीं बनाता हूँ, 100 दफ़ा नहीं पढ़े आप 50 दफ़ा पढ़ लें, आप 40 दफ़ा पढ़ लें, आप 60 दफ़ा पढ़ लें। 100 दफ़ा में आप पे बोझ होता है, आप न पढ़ें 100 दफ़ा, लेकिन आप पुरसुकून अंदाज में आप थोड़ा सा अल्लाह का जिक्र करें, बैठ करके निगाहें झुका करके और थोड़ी सी आवाज़ के साथ कि आपके कान सुने, और आराम आराम से आप तीसरा कलमा पढ़ें, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, मुख्तसर दुरूद शरीफ। इस्तिग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। थोड़ी देर आप जिक्र करें ध्यान के साथ। ये ध्यान आपको नसीब होगा किस चीज़ में, नमाज में। और ये ध्यान आपको नसीब होगा किस चीज़ में, आपकी बाहर की ज़िंदगी में। आप अल्लाह को सामने समझेंगे। तो जिस आदमी ने ध्यान से जिक्र किया उसको नमाज में ध्यान मिलेगा। तो सारे मजमे से दरख्वास्त है इसकी नियत करें, ये तीसरी मेहनत है। ये सब बातें मेहनत तलब हैं।
آج محنت تو ہو گئی، دکان بڑی اچھی بن گئی، شیشے بہت اچھے والے لگ گئے اور سامان بڑا اچھی پیکنگ والا ہو گیا، پیکنگ بھی اچھی ہو گئی تاکہ لوگوں کی نظریں میری چیزوں پہ پڑیں۔ ایسے ہی فرشتوں کی نظریں میرے ایمان پہ پڑے، اللہ کی نظر میرے ایمان پہ پڑے، اس کے لیے نماز کو خوبصورت بنانا، نماز کو اچھا بنانا۔ روزہ کیسا ہو؟ حجی روزہ تو میں اچھا روزہ رکھوں گا۔ زکوٰۃ کیسی ہو؟ میں خوبصورت زکوٰۃ دوں گا۔ میرا حج اور میرا عمرہ کیسا ہو کہ میں ایسا ہوگا جیسے میرے نبی نے کیا، اور دھیان والا حج اور دھیان والا میرا عمرہ ہوگا۔ تو جو چیزیں خوبصورت آسمان سے اتری ہیں اس کو آدمی خوبصورت بنا کر کے اللہ کے سامنے پیش کرے، اور اللہ کے سامنے پیش کرنے کا حکم بھی ہے۔ فبشر عباد الذین یستمعون القول ویتبعون احسنہ، میرے بندوں کو خوشخبری دے دے۔ 23واں پارہ سورہ زمر، میرے بندوں کو خوشخبری دے دے جو آسمانی باتوں کو کان لگا کے سنتے، جیسے آپ بیٹھے، آپ یوں دیکھ رہے ہیں مجھے سارے کہ بھئی آسمانی باتوں کو کان لگا کے سنتے ہیں، پھر کرتے کیا ہیں؟ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ، اس کا اچھا سادہ سا ترجمہ کیا؟ اپنے عملوں کو خوبصورت بناتے ہیں۔ اپنے عملوں کو کیا کرتے ہیں؟ تو یہ 3 باتوں کا ہم سب نے خیال رکھنا ہے۔ اور مجھے کیا بات کرنی ہے آج آپ سے؟ نماز ختم ہو گئی جی، نماز ختم ہو گئی۔ اب نماز ختم ہو گئی، اس طرف سلام پھر گیا تو اسی طرف مجمع چلا جاتا ہے، اسی طرف مجمع، بس مجمع کو اور کوئی غرض ہی نہیں ہے۔ نماز ختم ہو گئی، بس جیسے کہ جناب محفل ایک لگی ہوئی تھی، بس چھٹی ہو گئی، بس یار ایک بوجھ تھا ختم، بس فوراً نکلنا ہے۔ نہیں، فوراً نہیں نکلنا۔ اماں جان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، حضرت ابو، میں ہر روایت کے ساتھ صحابی کا نام نہیں لوں گا، آپ کو گنوا دیتا ہوں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، لیکن کثیر مقدار میں جو روایتیں اس سلسلے میں ہیں وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہیں کہ نماز کے بعد ہمارے نبی نے ہمیں کیا بتایا، ہم کیا کریں نماز کے بعد؟ کہ جی نماز کے بعد 3 دفعہ پڑھو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یار میں نے کوئی گناہ کا کام کیا؟ نہیں، گناہ کا کام نہیں کیا۔ یہ تم نے 2 رکعت جمعے کے پڑھے، یا 4 رکعت ظہر کے پڑھے، یا 3 رکعت مغرب کے پڑھے، کوئی بھی نماز تم نے پڑھی ہے، اس نماز میں جو کمی بیشی ہو گئی ہے اللہ اس کمی بیشی کو معاف کر دے۔ 3 دفعہ استغفر اللہ۔ اس کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، اے اللہ آپ سلامتی دینے والے ہیں، آپ کا نام ہی سلام ہے، سلامتی آپ کی طرف سے آتی ہے، آپ بڑی عظمتوں والے، برکت والے اور بڑے اکرام والے آپ کی ذات ہے۔ 1 دفعہ۔ اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، 1 دفعہ۔ لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ ولا نعبد الا ایاہ لہ النعمت ولہ الفضل ولہ الثناء الحسن لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون۔ آپ کہیں گے تو مشکل ہے، بالکل آسان ہے۔ مومن کا ہتھیار کتاب کا نام ہے، ہمارا بہت بڑا مجمع مسجد میں اس سے واقف ہے اور بہت اہتمام سے پڑھتے ہیں۔ مکتبۃ البشریٰ جو چھاپنے والے ہیں ان کے صفحہ نمبر 148 پر 4 صفحے ہیں چھوٹے چھوٹے، جس میں یہ فرض نماز کے بعد کیا کیا دعائیں پڑھنی ہیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ صبح شام بہت بڑا مجمع اس کتاب کو پڑھنے والا ہماری مسجد کے اندر موجود ہے، جس میں اللہ کے رسول نے فجر کے بعد اور مغرب کے بعد پڑھنے کی دعائیں بتائی ہیں، جس کی برکت سے آدمی جادو سے بچ جاتا ہے، آدمی جنات سے بچ جاتا ہے، آدمی نظر سے بچ جاتا ہے، آدمی چوروں ڈاکوؤں سے بچ جاتا ہے۔ ایسی برکات ہیں اس کتاب کی کہ جو پڑھنے والے ہیں وہ خود بتاتے ہیں ہمیں اس کتاب کی برکت سے بہت کچھ ملا ہے اور اللہ پاک نے ہمیں بہت زیادہ خیریں دی ہیں۔ اس کے اندر یہ دعائیں موجود ہیں، میں صرف آپ کو نمونے کے طور پر بتا رہا ہوں۔ تو یہ ہمارے نبی نے فرضوں کے بعد پڑھی۔ ایک اور چیز جو فرضوں کے بعد ہے، کیا فرمایا؟ جس آدمی نے فرض کے بعد آیت الکرسی پڑھی، آیت الکرسی پڑھی، اگر مقدر میں موت ہے تو آ جائے گی، ورنہ ہر قسم کے شر، بیماری، آفت سے اس آیت الکرسی کی برکت سے اللہ پاک اس کی حفاظت کریں گے۔
اللہ پاک اس کو محفوظ رکھیں گے۔ اسی طرح غریب قسم کے فقراء مہاجرین ہمارے نبی کے پاس آئے، اللہ کے رسول یہ جو مالدار لوگ ہیں یہ جہاد، یہ صدقہ خیرات دیتے ہیں، ہم غریب لوگ نہیں کر سکتے۔ یہ حج عمرے پہ جاتے ہیں اس میں بھی مال لگتا ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ بہت سارے بڑے بڑے کام پیسوں والے یہ کرتے ہیں، ہم غریب لوگ ہیں نہیں کر سکتے۔ آپ نے فرمایا چلو میں تمہیں ایک عمل بتاتا ہوں کہ تم سے کوئی بڑھ نہیں سکتا مگر وہ بڑھے گا جو یہ عمل کرے گا۔ بعد والے لوگوں سے بھی تم بڑھ جاؤ گے، جو تمہارے ٹکر کے لوگ ہیں ان سے بھی تم بڑھو گے۔ جی وہ کیا عمل ہے؟ فرمایا 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر اور 1 دفعہ چوتھا کلمہ فرض نماز کے بعد۔ ایک حدیث میں 10 دفعہ سبحان اللہ، 10 دفعہ الحمدللہ، 10 دفعہ اللہ اکبر۔ اب آپ کہیں گے فرق کیوں ہے؟ فرق اس لیے ہے کہ نمازوں کی 2 قسمیں ہیں۔ ایک نماز وہ ہے جس کے بعد سنت اور نفل نہیں ہے، جیسے فجر کی نماز اور عصر کی نماز۔ ایک نماز وہ ہے جس کے بعد سنت بھی ہے، نفل بھی ہے، وتر بھی ہے، جیسے ظہر کی نماز اور مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز۔ تو فجر اور عصر کے بعد وہ تو 33 34 پڑھے اور باقی نمازوں میں 10 پڑھ لیں۔ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ سنتیں فرضوں کے تابع ہیں، یہ بہت قیمتی بات ہے، مجمع واقف نہیں ہے اس سے۔ وہ بیٹھے رہتے ہیں اور مغرب کی سنتیں تاخیر ہو جاتی ہیں، وہ وظائف کرتے رہتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ فرضوں کے بعد جس نماز میں سنتیں ہیں، کہا کہ کچھ مختصر سا پڑھ لیا کرو، یہ بھی ضروری ہے۔ اب آپ کہیں گے کیوں ضروری ہے؟ میں آپ کو حدیث سناؤں۔ ہمارے نبی نے نماز پڑھائی، حضرت ابو بکر حضرت عمر دائیں طرف بیٹھتے تھے۔ ایک صاحب جو تکبیر اولیٰ کے ساتھ شریک تھے، یہ بہت سارے لوگوں کی اس حدیث میں اصلاح ہے، جیسے حضور نے سلام پھیرا وہ ایک دم کھڑے ہوئے سنتیں پڑھنے لگے۔ حضرت عمر ایک دم اٹھے اور یہ کندھے سے پکڑا اور بٹھایا اس کو، اور فرمانے لگے ہماری یعنی مسلمانوں کی اور یہودیوں اور عیسائیوں کی نماز میں کیا فرق ہے کہ یہودی اور عیسائی فرضوں کے بعد کوئی عمل نہیں کرتے، ایک دم کھڑے ہو کے سنتیں پڑھتے ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہم فرضوں کے بعد تھوڑا سا خدا کو یاد کرتے ہیں، اللہم انت السلام پڑھ لیا، آیت الکرسی پڑھ لی، آخری صورتیں پڑھ لی، تھوڑا سا ذکر کر لیا، چاہے وہ 1-1.5 منٹ ہی کا کیوں نہ ہو، تھوڑا سا فصل دے کر کے، تھوڑی سی دعا کر کے ہم سنتیں پڑھتے ہیں۔ یعنی فرضوں کے متصل بعد کھڑے ہو کے سنتیں پڑھنا ہماری شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے۔ اور بہت تاخیر کرنا کہ فرض ہو گئے ہیں، عشاء کے فرض ہو گئے جی، باہر کھڑے ہو کے باتیں کر لی، اس کے بعد کوئی اور کام کر لیا، پھر جا کے سنتیں پڑھ رہے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مغرب کے بعد 2 سنتیں جلدی پڑھا کرو۔ کیوں؟ فَإِنَّهُمَا تُرْفَعَانِ مَعَ الْمَكْتُوبَةِ، فرشتے انتظار میں ہوتے ہیں۔ تم نے 3 فرض پڑھے ہیں، 2 سنت فرشتے ملا کر کے تمہاری رپورٹ کارڈ میں جمع کر کے اوپر لے جائیں گے۔ تو اس لیے یہ فرضوں کے بعد سنتوں میں تاخیر مت کرو، تمہاری تاخیر کی وجہ سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے عشاء کے بعد ہم یہ نہیں کہتے مجمع وتر نہیں پڑھتا، پڑھتے ہیں، لیکن وتر میں تو تاخیر آپ تہجد تک کر سکتے ہیں، لیکن سنتوں میں تاخیر نہ کریں۔ سنتیں تو فوراً پڑھ لیا کریں، عشاء کے تھوڑا سا مختصر سا ذکر کیا، پھر سنتیں پڑھ لی، اگر وتر بعد میں پڑھنے تو پڑھیں، لیکن سنت وتر بعد میں نہ پڑھیں، سنت پہلے پڑھیں، وتر میں تاخیر کی گنجائش ہے۔ اور آیت الکرسی کا ذکر آیا اور سبحان اللہ الحمدللہ ان کا ذکر آیا، اور اسی طرح اللہم انت السلام اور استغفار کا ذکر آیا۔ امید ہے کہ مجمع اس بات کی کوشش کرے گا کہ انشاءاللہ ہم فرضوں کے بعد جلدی نہیں جائیں گے، تھوڑا سا ذکر کریں گے نا سارے انشاءاللہ، تھوڑا سا اللہ کو یاد کرنا۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاؤں، ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 2 موقع ایسے ہیں جس میں اللہ دعا ضرور قبول کرتے ہیں۔ نمبر 1، ختم قرآن پر دعا قبول ہوتی ہے۔
نمبر 2، فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ اب اللہ کی رحمت متوجہ ہو گئی اور میں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ایسا نہ کریں، تھوڑا سا ذکر، تھوڑی سی دعا، اس کا اہتمام کریں۔ آپ کریں گے تو آپ کے دوست بھی کریں گے اور آپ کے بچے بھی اس کا خیال رکھیں گے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔